बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा। वो एक पाकिस्तान के काजी हैं एक ऊपर, जी हाँ, वो भी फैसला करने वाला और उसका फैसला सबसे बड़ा है, उसका फैसला सबसे ज़्यादा भारी है। और काजी साहब का जो रात का फैसला ना वो बैकफायर कर गया है। अब इनको रोक के दिखाएं जिन्होंने ये बैकफायर किया है, अब इनका ज़रा मुंह बंद करके दिखाएं। पाकिस्तान का मीडिया तो चलें कंट्रोल्ड है, मर्जी के अलावा कोई बात भी नहीं कर सकता। सर्टन मैसेजेस और सर्टन पैकेजेस उनको बता दिए जाते हैं कि इसके ऊपर उससे आगे से जाना भी नहीं है और ना इसके आगे कहीं अपनी हदूद से तजावुज़ नहीं करना। इदारे जिसमें पैमरा से लेकर वजारत इत्तलात और दीगर ये तमाम चीज़ें, और फिर वो जो ज़बरदस्त पुरसरार कॉलें होती हैं वो तो सब चल रही होती हैं। इंटरनेशनल मीडिया को कैसे बताएंगे? और इंटरनेशनल मीडिया जिसने पूरी दुनिया की जहन साजी करनी है, जी हाँ, उसकी तफसील आपके सामने मैं शेयर करने लगा हूँ। जी, आलमी मीडिया ने गेम पलटी है पूरी, आलमी मीडिया का फैसला अपनी तरफ, ठीक है जी। और प्लान सी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, उससे पहले जी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ये सरप्राइज़, उसकी कुछ डिटेल्स हैं। और इस्टेब्लिशमेंट के खिलाड़ी किस तरह नंगे हुए हैं, मैं नाम लेके बताऊंगा आपको। और उन्होंने, उन खिलाड़ियों ने नंगे होकर काजी साहब को मशकूक कर दिया, ठीक है, वो भी आपको बताना है। तो जो सहूलतकारी हो रही है वो तो हो रही है, और उसके भी नए नए रिकॉर्ड ब्रेक हो रहे हैं, वो भी तफसील आपसे बतानी है। रिक्वेस्ट ये वीडियो मुकम्मल देखें, बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो और बहुत ही, जिसे कहते हैं ना, तसल्ली बख्श इंफॉर्मेशन मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। चैनल देख रहे हो तो चैनल सब्सक्राइब कर दें ताकि मेरा और आपका ये राब्ता बहाल रहे। जी, बल्ले का निशान जी, उसके लेने के बाद ना रिएक्शन तो आ रहा है। पाकिस्तान का रिएक्शन आप देख लें नेशनल लेवल पर, जिस हद तक भी कंट्रोल ही सही, जैसा भी सही, लेकिन हाँ, एक भी वकील, रहनुमा, कानूनदान, एक शख्स भी ऐसा नहीं है कि जो सपोर्ट कर रहा हो काजी फायज़ ईसा साहब के इस फैसले को। उसको जमहूरियत दुश्मनी के मुतरादिफ करार दिया जा रहा है, उसको पाकिस्तान के साथ के मुस्तकबिल से खेलने के मुतरादिफ करार दिया जा रहा है। वो दानिश्वर जो जहन साजी करते हैं, जो अवाम की राय को मुरतब करते हैं, उनमें से एक भी ऐसा नहीं है जो इस फैसले को सराहा रहा हो। और बहरहाल पाकिस्तान में इस फैसले से जमहूरियत को भी नुकसान कह रहे हैं और निज़ाम, दोनों को नुकसान होगा। बल्कि काजी फायज़ ईसा साहब, काजी कम नज़र आए जी, फ़ायज़ ज़्यादा नज़र आए, बल्कि राज़ी ज़्यादा नज़र आए इस फैसले के बाद। 2018 का वो अपनी बेगम का स्कोर सेटल करते हुए शायद ज़्यादा नज़र आए। काजी साहब अब प्रिडिक्टेबल हो गए, ये मेरा जुमला याद रखिएगा, मैं आगे चल के बताऊँगा। काजी साहब अब प्रिडिक्टेबल हो गए हैं, वो शख्स जिससे मुतलिक अंदाज़ा लगाया जा सकता है। और जब जज प्रिडिक्टेबल हो जाए ना, फिर जजमेंट की क्या हैसियत होती है, आप खुद ही अंदाज़ा लगा लें। यही हुआ जी। और भाई इंटरनेशनल मीडिया, जी हाँ, उसने सवाल उठाना शुरू कर दिए कल के इस फैसले के ऊपर, और कह रहे हैं कि 8 फरवरी के इंतखाब होने से पहले ही इंतखाबात धांधली ज़्यादा हो चुके हैं जी। अल जज़ीरा इंटरनेशनल जी, अल जज़ीरा कह रहा है कि विद फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर इमरान खान इन जेल, एनालिस्ट बिलीव दैट द upcoming election rigged be one of the most unfree yet. दोबारा बता दूं जी। Al Jazeera said with former Prime Minister Imran Khan in jail, analysts believe that the upcoming election might be one of the most unfree yet. यानी ये वो इलेक्शन होने जा रहे हैं जो पाकिस्तान की तारीख के सबसे ज़्यादा अनफ्री होंगे, यानी जिसको हर तरीके से जकड़ा गया होगा। ऐसा इलेक्शन जो रिग्ड होगा, ऐसा इलेक्शन जो चोरी शुदा होगा, ये अल जज़ीरा कह रहा। अच्छा जी, और उन्होंने कहा पाकिस्तान का, सवाल भी नीचे किया, क्या पाकिस्तान का इलेक्शन मुकम्मल तौर पर धांधली ज़दा हो गया? और मैं वही कह रहा हूँ कि लोकल मीडिया पर शक किया जा सकता है, कंट्रोल है, मैनेज है, मगर जो न्यूट्रल मीडिया है ना, वो इंटरनेशनल मीडिया, उसकी आवाज़ कैसे बंद करेंगे? उसके ऑब्जर्वर जिन्होंने दुनिया को बताना कि पाकिस्तान के अंदर वो क्या हो रहा है और पाकिस्तान के साथ, पाकिस्तान की अपकमिंग गवर्नमेंट के साथ किस किस्म के रिलेशन रखने हैं, ये किस मैंडेट के साथ आई है। दुनिया बड़ी, जो सिविलाइज दुनिया है ना, बड़े मैटर करती है इन सब चीज़ों पर। और वो जो दुनिया को दिखा रहे हैं ना, दुनिया ने उसको देखना है। दुनिया ने आपके ये छोटे छोटे डब्बे नहीं देखने। जी हाँ, उनके मुताबिक पाकिस्तान का ये इलेक्शन चुरा लिया गया है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से बल्ले का निशान लेके और इमरान खान साहब को जेल के अंदर रख के। ये उनकी राय है। और बहुत से लोग, एक बात बताऊँ, इस सिलसिले में बल्ले का निशान नहीं होगा,
تسلسل سے رائے بھی دے رہے تھے اور کہ بلے کا نشان بیلٹ پیپر پر نہیں ہوگا، اور یہ 6-7 مہینے پہلے سے یہ سب چل رہا ہے۔ اور سب سے زیادہ بولنے والے تھے فیصل واڈا صاحب، وہ حامد میر صاحب کے پروگرام سے شروع ہوئے اور پھر وہ انہوں نے اینڈ ہی کر دیے۔ انہوں نے کہا میں تو بلے کا نشان دیکھتا ہی نہیں ہوں، اور یہ ہونا نہیں ہے، مجھ سے لکھ لیں فیصل واڈا صاحب۔ اچھا جی، پرویز خٹک صاحب وہ کہتے تھے کہ کچھ ہو جائے، پاکستان تحریک انصاف ہم ہیں، ہاں بلے کا نشان اب بیلٹ پیپر کے اوپر نہیں ہوگا، یہ 6 مہینے سے وہ کہہ رہے ہیں۔ اس کے بعد ہاشم ڈوگر صاحب پنجاب کے وزیر داخلہ تھے، وہ بھی پاکستان تحریک انصاف سے تھے، اور ان کا بھی یہ کہنا تھا کہ چاہے جو مرضی کر لیں، پی ٹی آئی کا انتخابی نشان جو ہے نا وہ نہیں ہوگا۔ یہ تمام کڑیاں، یہ تمام پریڈکشنز نا یہ بہت کچھ بتا رہی ہے۔ یعنی میں نے آپ کو بتایا کہ مطلب قاضی صاحب بھی پریڈکٹیبل ہو گئے، ان کے متعلق یہ اندازہ لگایا جا سکتا ہے۔ تو قاضی صاحب کے فیصلوں کو ان لوگوں نے پریڈکٹ کر لیا، ہاشم ڈوگر صاحب، پرویز خٹک صاحب، فیصل واڈا صاحب، ان تمام نے، اور یہ وہ لوگ ہیں جن کے اوپر اسٹیبلشمنٹ کی چھاپ ہے، میں بڑی ذمہ داری سے بول رہا ہوں۔ یہ وہ لوگ ہیں، پرویز خٹک صاحب، واڈا صاحب اور ہاشم ڈوگر صاحب، ان کے اوپر اسٹیبلشمنٹ کی چھاپ ہے کہ یہ اس کی چھایا کے نیچے ہیں، ان کو وہاں سے فیڈ ملتی ہے یا ان کو وہاں سے بچایا جاتا ہے۔ تو ان سب نے کی پریڈکشن ہے قاضی صاحب کے فیصلے کو، قاضی صاحب کی کریڈیبلٹی کو ڈاؤٹ فل کیا ہے، اور یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ بڑا پڑا ہے۔ اب روکیں اس ساری چیزوں کو۔ فیصل واڈا کی نااہلی قاضی صاحب نے ختم کی، ٹھیک ہے جی۔ ہاشم ڈوگر، ساری پی ٹی آئی اندر ہو گئی، ہاشم ڈوگر صاحب کو آج تک کوئی نہیں چھیڑ سکا، وہ آئی پی پی کے اندر ہیں، ٹھیک ہے۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ چاہے کچھ بھی ہو جائے، 6 مہینے پہلے کہہ رہے ہیں کچھ بھی ہو جائے، پاکستان تحریک انصاف کا بلے کا نشان بیلٹ پیپر پر نہیں ہوگا۔ میں ان باتوں کو اتنا سادہ کیسے لے سکتا ہوں؟ رہی بات پرویز خٹک صاحب کی، وہ جن کی گود میں وہ آپ کو خود ہی اندازہ ہے۔ تو یہ فیصلہ جو ہے نا، میں اس پہ تنقید یہ کہوں گا کہ یہ تو جی ابھی دیکھیں آگے کون کون سے امتحان چل رہے ہیں ان لوگوں کے۔ میں نے بولا کہ الیکشن ہو تو قابل قبول کیسے ہو سکتا ہے؟ ایک بہت بڑا سوالیہ نشان میری نظر میں پاکستان کی عوام کو یہ الیکشن قابل قبول نہیں ہوگا، چاہے اس کے کہ ابھی ریویو پہ جائیں گے، اور ریویو میں یہ کم از کم سب کچھ ہوگا۔ یہ 3 ججز نہیں ہوں گے، جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نہیں ہوں گے، جسٹس مظہر صاحب نہیں ہوں گے، اور جسٹس مسرت صاحبہ نہیں ہوں گی، یہ نہیں ہوں گے۔ دیکھیں وہاں کیا ہوتا ہے، لیکن بہرحال جس نے جتنا زور لگانا تھا وہ لگایا، اور پروگرام کا جو آخری مرحلہ ہے اس کے اوپر مہر ثبت شروع ہو گئی ہے۔ رات گئے طویل زبردست قسم کے آپریشن ہوئے جی، فون کالوں سے لے کے گرفتاریاں، یہ ساری کی ساری رات بھر جاری رہی ہیں۔ آپ کو کوئی میڈیا نہیں بتائے گا، ایسی چیز کوئی نہیں بتائے گا۔ اور اس کے نتیجے میں کیا ہے جی، مد مقابل کو راستے سے ہٹانے کا جی، ٹکٹیں بھی جمع ہو گئیں اور یہ بھی آزاد حیثیت سے انتخابی نشان بھی الاٹ ہو گئے، تو مد مقابل کو راستے سے ہٹانے کا جو سیکشن ہے نا وہ فائنل ہو گیا ہے۔ نواز شریف صاحب سے متعلق پاکستان کے سرویئرز کہہ رہے تھے کہ یہ اپنے الیکشن سے بھی نہیں جیت سکیں گے، اپنے حلقے سے بھی الیکشن نہیں جیت سکیں گے، اور یہ گوال منڈی تک سے ہار جائیں گے۔ تو یہی ہوا جی، ان کے مد مقابل پاکستان تحریک انصاف کے شفقت محمود تھے، انہوں نے کاغذات نامزدگی واپس لے لیے۔ یعنی میاں صاحب بغیر مقابلہ جیتے ہیں، گفٹ ہے تہاڈے واسطے، تسی بغیر مقابلے تو جیت گئے ہو، سیدھا پہنچو اسمبلی دے اندر، کوئی مد مقابل ہی نہیں تہاڈا، ٹھیک ہے سر۔ اس سے بڑی کیا بات ہوگی؟ پیا نواز شریف صاحب کے مقابلے میں سب سے تگڑا کینڈیڈیٹ پی ٹی آئی کا، جی ہاں وہی کھڑا ہے، اس نے بھی کاغذات نامزدگی واپس لے لی ہے۔ سر منہ پیٹنے کو دل کرتا ہے ان ساری چیزوں سے۔ اچھا باقی ادھر آپ دوسرا ان کی صاحبزادی جو ہے مریم نواز صاحبہ، ان سے متعلق آپ دیکھ لیں جی، وہاں تو میاں صاحب کو بلا مقابلہ منتخب کروا دیا انہوں نے۔ مریم صاحبہ کے بارے میں جی صنم جاوید صاحبہ، ان کے ساتھ جو ہو رہا ہے وہ آپ خود بھی دیکھ رہے ہیں سب کے سامنے، یہ بھی بلا مقابلہ کے لیے ہے۔ ادھر جہانگیر خان ترین صاحب کی سہولت کاری آپ کو پتہ ہے نون لیگ کر رہی ہے، کہ ان کی ڈیوٹی ہے، ان کی ذمہ داری ہے، ان کا وعدہ ہے، ان کا پلان ہے، تو بھائی وہاں وہ تو کر رہی ہے۔ ملتان سے جو ان کے مخالف تھا نا پاکستان تحریک انصاف کا، اس نے بھی کاغذات نامزدگی واپس لے لیے۔ اچھا جی، لودھرا سے بھی ایسی ہی پوزیشن ہے، علیم خان صاحب کو بھی یہاں لاہور سے سہولت کاری ایسی ہے۔ تو یہ ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کی ٹیم، یہ ہیں وہ افراد جنہوں نے اب پاکستان پر حکومت کرنی ہے، یہ ہیں وہ افراد۔ تو ووٹ ڈالتے ہوئے احتیاط کریں ہیں، اب بلہ نہیں ہے، اب دیگر چیزیں، اس کے حساب سے بڑا نقصان ہوا ہے، اس میں کوئی شک نہیں۔ لیٹس سی، دیکھیں کیا ہوتا ہے، پروردگار کی ذات ہے نا۔ فیڈ بیک سے متعلق جو آگاہ کرے، اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔